إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا، وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمدٍ صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثةٍ بدعة، وكل بدعةٍ ضلالة، وكل ضلالةٍ في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال الله تبارك وتعالى في موضع آخر: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. تمام قسم کی حمد و ثنا، بڑائی اور بزرگی، تمام قسم کی تعریفیں اس اللہ رب العالمین کے لیے ہیں جس نے آج کا یہ مبارک دن ہم اور آپ کو جمعہ کی شکل میں نصیب کیا، اور یہ اچھا موقع بھی دیا کہ ہم لوگ دوفڑیا کی جامع مسجد کے اندر اکٹھا ہوئے جمعہ کی نماز کی ادائیگی کی خاطر. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ باری تعالیٰ جس طریقے سے اس نے ہمیں امن اور امان کی حالت میں، صحت و تندرستی کی حالت میں اپنے اس گھر کے اندر اکٹھا ہونے کی توفیق عنایت کی ہے، رب ذو الجلال اسی طریقے سے جب ہم دنیا سے چلے جائیں، ہماری آخری سانس چلے تو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے ساتھ چلے، اور دنیا سے جانے کے بعد پھر اللہ رب العالمین اسی طریقے سے ہم لوگوں کو جنت الفردوس کے اندر اکٹھا فرمائے. خطبہ مسنونہ کے بعد، جیسا کہ ہمارے وہ بھائی جو سوشل میڈیا سے وابستہ ہیں وہ جانتے ہیں کہ جمعیت کی جانب سے آج کے خطبے کا جو عنوان ہے اس کا ٹائٹل ہے سیرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یعنی گویا آج کے اس خطبے کے اندر ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت، آپ کی ذات گرامی، آپ کے اوصاف حمیدہ، آپ کا زہد و تقویٰ، آپ کے عمدہ اعمال، آپ کی کارکردگی، اس سے متعلق کچھ گوشے لے کر کے آپ کی خدمت میں میں حاضر ہوا ہوں. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسی عظیم شخصیت، یہ وہ شخصیت ہیں کہ دراصل جن کو اللہ رب العالمین نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کے لیے سب سے پہلے منتخب کیا. مردوں میں ایمان لانے والے اگر کوئی ہے تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات گرامی ہے، اور آپ ہی وہ ہستی ہیں جنہوں نے دامے درمے سکنے قدمے جس بھی انداز سے جب بھی جہاں بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ضرورت پیش آئی تو آپ نے مکمل طریقے سے فدائیگی کا جذبہ پیش کیا. آپ نے اپنے مال کے دروازوں کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کھول دیا، اپنے سینے کو بھی کھولا، اور اپنی جان کو بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے پیش کیا، گھر والوں کی خدمت کو بھی پیش کیا. اللہ کے فضل و کرم سے یہ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بزنس مین تھے، یہ تاجر تھے، ان کو اللہ رب العالمین نے مال سے نوازا تھا، لیکن آگے چل کر کے یہی وہ ابو بکر ہیں کہ جب نبی کی صحبت میں آتے ہیں اور نبی کا اثر ان کے اوپر ہوتا ہے، حلقہ بگوش اسلام ہو جاتے ہیں، تو اپنا مال پورا کا پورا یہ کہہ دیتے ہیں کہ یا رسول اللہ، میرا مال، میری جان، سب کچھ آپ کے لیے حاضر ہے، میرے مال کے اندر آپ جیسا چاہیں، جب چاہیں، جہاں چاہیں آپ تصرف کریں، آپ کو پورا اختیار ہے. یا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات. اس پر بات آگے بڑھنے سے پہلے میں یہ چاہتا ہوں کہ صحابہ کرام مجموعی طور سے ان کا مقام ہم مسلمانوں کے نزدیک کیا ہے، قرآن و سنت کی روشنی میں صحابہ ہمارے لیے کیا اہمیت رکھتے ہیں. یاد رکھیں، صحابہ کرام کی ذات گرامی، چاہے وہ اعلیٰ درجے کے صحابہ کرام ہوں، چاہے ادنا درجے کے صحابہ کرام ہوں، ہمارے لیے یہ
بڑے ہی عزت و احترام کے قابل ہیں. ہمارا یہ ایمانی تقاضا ہے، ایمانی غیرت ہے کہ ہر ہر صحابی سے ہم راضی ہوں، ہم خوش ہوں اور ہم ان کے حق میں دعا کریں. کیوں؟ اس لیے کہ دین کی بنیاد ہے. ہم اور آپ تک یہ جو دین پہنچا ہے، دراصل یہ دین کی سیڑھی صحابہ کرام ہیں. اگر ہم نے ان کا احترام کیا، ان کے اوپر اعتماد کیا اور ان کے بتائے ہوئے طریقے کو ہم نے چنا اور اس کے مطابق اپنی زندگی کو گزارنے کی کوشش کی، تو ہم شریعت کے عین راستے پر ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے عین طریقے پر ہیں. اور اگر ہم صحابہ کرام سے ہٹے، صحابہ کرام کے اوپر ہم نے نقص کرنا شروع کیا، تان و تشریح کا نشانہ بنانا شروع کیا، صحابہ کرام کی ذات چاہے ادنا ہو چاہے اعلیٰ ہو، اگر ہم ان کے اوپر کیچڑ اچھالنے لگے، تو سمجھ جائیے کہ اب ہمارا ایمان ڈاماڈول ہونے والا ہے، اب ہمارا اسلام ہم سے رخصت ہونے والا ہے. وہ ٹیمیں، وہ جماعتیں، وہ گروہ جو صحابہ کرام کے اوپر کیچڑ اچھالتی ہیں، چاہے اشاروں سے، چاہے کنایوں سے، چاہے کھلم کھلا کتابی شکل میں، آڈیو کی شکل میں، ویڈیو کی شکل میں، جو بھی لوگ اس کے اندر انوالو ہیں، انہیں اپنے ایمان کی فکر کرنے کی ضرورت ہے. کیوں؟ اس لیے کہ قرآن بھی صحابہ کرام کے ذریعے ہی سے ہم اور آپ تک آیا ہے. قرآن کا نزول اللہ رب العالمین نے کتاب کی شکل میں نہیں کیا، جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے سے قرآن کو اللہ رب العالمین نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھیجا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کو بلاتے اور ان کے سامنے تلقین کرتے، صحابہ اتاری جانے والی آیات کو نوٹ کرتے تھے. اگر ہم صحابہ کی جماعت پر شک اور شبہ میں مبتلا ہونے لگے، تو یہ ہمارا قرآن بھی محفوظ رہ جائے گا، چے جائے کہ ہم سنت کی بات کریں. لہذا ہمارا دین، ہمارے دین کی معیار، ہمارے دین کا معیار، ہمارے دین کا وقار، ہمارے دین کا اعتماد صحابہ کرام پر ہے. جملہ صحابہ کرام کے بارے میں ہمارا یہ ایمان اور عقیدہ ہونا چاہیے کہ صحابہ سب کے سب عادل ہیں، سب کے سب سچے ہیں. اور ہم کیوں نہ یہ بات کہیں جن کے بارے میں اللہ رب العالمین نے کہہ دیا، رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، کہ اللہ ان سے راضی ہوا، یہ اللہ سے راضی ہو گئے. ہم ان کے بارے میں یہ جملہ عقیدہ کیوں نہ رکھیں جبکہ اللہ رب العالمین نے کہا، وکلا وعد اللہ الحسنی، کہ صحابہ میں سے جتنے بھی صحابی ہیں، چاہے اعلیٰ درجے کے ہوں چاہے ادنا درجے کے ہوں، سب کے لیے اللہ رب العالمین نے بہترین وعدہ کیا ہے. اور خاص طور سے وہ صحابہ، والسابقون الاولون من المہاجرین والانصار، کہ وہ صحابہ جو سبقت لے گئے، جن کا تعلق چاہے مہاجرین کی جماعت سے ہو چاہے انصار کی جماعت سے ہو، ایمان لانے میں جنہوں نے سبقت کی، دین کو اختیار کرنے میں جنہوں نے سبقت کی، نبی کی صحبت کو اپنانے میں جنہوں نے سبقت کی، اور اسی طریقے سے والذین اتبعوہم بإحسان، جو ان کے پیچھے چلے، انہیں کے بتائے ہوئے طریقے کو جن لوگوں نے اختیار کیا، رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ ان سے راضی ہوا، وہ اللہ سے راضی ہوئے. اب اگر ہم کسی ایک صحابی کے بارے میں کچھ غلط عقیدہ رکھتے ہیں، شوشے چھوڑتے ہیں، ہم یہ کہتے ہیں چونکہ یہ معاویہ ہیں، انہوں نے یزید کو ایسا کیا، بیٹے کو کرسی پر بٹھا دیا، اس لیے متعون قرار پائے، یہ عثمان غنی ہیں، دراصل انہوں نے اسلامی خلافت کے ڈھانچے کو بدل دیا، انہوں نے اسلامی خلافت کو حکومت میں تبدیل کر دیا، انہوں نے کرسیوں کے اوپر، مناسب کے اوپر اپنے اقربا کو، اپنے رشتہ داروں کو لا کر کے بٹھا دیا. اگر اس انداز سے ہم صحابہ کرام کی، وہ بھی اجلہ صحابہ ہیں جن کی دنیا کے اندر جنتی ہونے کی خوشخبری نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار نہیں کئی بار فرما دی ہو، ایسے صحابہ کے بارے میں اگر ہم اشاروں سے، کنایوں سے، جماعت بنا کر کے، تحریک بنا کر کے، کتابیں لکھ کر کے، اگر ہم اس طریقے کی بات کریں گے، تو پھر آپ کی محنت، آپ کی تگودو، آپ کی تنظیم، آپ کا رفاہی کام، آپ کا سماج اور معاشرے کے لیے آگے بڑھ کر کے امت کے لیے فکر مندی، یہ ساری کی ساری رائے گاہ ہے، بیکار ہے، کیونکہ آپ کا ایمان ٹھیک نہیں ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا ہے، فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا، اے صحابہ کی جماعت، بعد میں آنے والے لوگ اگر آپ کے ایمان کے جیسا ایمان لائیں گے، صحابہ جس طریقے سے آپ کا ایمان ہے، بعد میں آنے والے لوگوں کا ایمان آپ کے ایمان کے مانند ہوگا،
فَقَدِهِ تَدَوْ، تب یہ لوگ ہدایت یافتہ ہوں گے، تب یہ سیدھے راستے پر ہوں گے۔ گویا پتہ یہ چلا کہ صحابہ کا عقیدہ کچھ اور ہو، صحابہ کا مشن کچھ اور ہو، صحابہ کی دعوت کچھ اور ہو، اور ہم چلے کہیں اور، جبے قبے کے ساتھ، امامے کے ساتھ، اونچی ٹوپیوں کے ساتھ، اچھے حسین چہروں کے ساتھ، اور بڑی اچھی تنظیمیں بنا کر کے، اصلاح معاشرہ کا نام لے کر کے۔ یاد رہے، یہ ساری کی ساری چیزیں ساری کی ساری ڈھکوسلہ کہلائیں گی اور آخرت میں کسی کام نہ آئیں گی، کیونکہ ہمارا فالٹ بنیادی فالٹ ہے۔ یہ صحابہ کی جماعت کے بارے میں جملہ عقیدہ ہمارا اس طریقے سے ہونا چاہیے۔ رہی بات ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کون ہیں؟ آپ کے بارے میں اللہ رب العالمین نے فرمایا ہے، والذی جاء بالصدق وصدق به اولئک هم المتقون۔ رہی بات اس کی جو سچ کو لے کر کے آیا، اور رہی بات اس کی جس نے لائے ہوئے سچ کی صداقت کا اعلان کیا، یہی لوگ دراصل تقویٰ والے ہیں، متقی ہیں، پرہیزگار ہیں۔ یہ کون لوگ ہیں جن کے بارے میں اللہ رب العالمین نے بیان کیا؟ مفسرین کہتے ہیں یہاں والذی جاء بالصدق، جو سچائی کو لے کر کے آیا ہے، صداقت کو لے کر کے آیا ہے، اس سے مراد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ آپ سچائی کا پیکر تھے، آپ کی شریعت سچائی پر مبنی ہے، صداقت پر مبنی ہے، عدالت پر مبنی ہے۔ آپ یہ شریعت لے کر کے آئے، آپ دین رحمت لے کر کے آئے، سچا دین لے کر کے آئے، اور جس نے سب سے پہلے آپ کی صداقت کا اعلان کیا، آپ کی شریعت کی صداقت کا اعلان کیا، آپ کی نبوت اور رسالت کی صداقت کا اعلان کیا، وہ ذات گرامی ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے۔ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کا نام کیا ہے، آپ کی کنیت کیا ہے، آپ کا لقب کیا ہے؟ شاید ہم میں سے کم لوگ جانتے ہوں کہ ابو بکر کا نام کیا ہے، چونکہ آپ مشہور ہو گئے، ابو بکر ابن ابو قحافہ کے ذریعے سے یہ نام دنیا میں چل پڑا۔ لیکن جب آپ جائیں گے اور تلاش کرنا چاہیں گے تو آپ کو معلوم ہوگا کہ ابو بکر کا نام عبداللہ ہے، ابو بکر کا نام عبداللہ ہے، اور آپ کے والد محترم کا نام جو دنیا میں مشہور ہے ابو قحافہ، ان کا نام عثمان ہے، اور ان کے والد کا نام عامر ہے، اور آپ خاندانے بنی تمیم سے ہیں۔ آخر میں جا کر کے قریش سے آپ کی نسبت ہوتی ہے، اور قریشی خاندان ہونے کے اعتبار سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اوپر جا کر کے داداؤں کے اندر آپ کا خاندان اور آپ کا حسب نسب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مل جاتا ہے۔ آپ کی کنیت، جیسا کہ آپ نے جانا، ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے۔ آپ کا لقب، آپ کا ٹائٹل کیا تھا؟ آپ کا سب سے مشہور لقب زمانے اسلام میں آنے کے بعد، ایمان کی دولت سے مالا مال ہو جانے کے بعد، دنیا جانتی ہے آپ کو صدیق کے نام سے جانا جاتا ہے، کہا جاتا ہے ابو بکر صدیق۔ سوال یہ ہے کہ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو الصدیق کا ٹائٹل کیوں پڑا، سچے ہونے کا ٹائٹل کیوں پڑا؟ کیونکہ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایمان اور اسلام کی جانب لوگوں کو دعوت دی، آپ کو نبی بنا دیا گیا، آپ کو رسول بنا دیا گیا، اور آپ نے لوگوں کو اپنے نئے جو دین اللہ رب العالمین نے آپ کو دیا، توحید خالص کا دین، اس دین کی دعوت دینا شروع کی، تو زمانے کے لوگوں نے آپ کو ٹھکرایا، آپ کو جھٹلایا، اور آپ کے اوپر ایمان لانا ہے۔ لیکن فوری طور سے اگر کس کوئی ایمان لایا تو ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، پہلا ایمان لانے والا مردوں کے اندر، مردوں میں پہلا شخص جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت پر جس نے لبیک کہا وہ ابو بکر تھے۔ اور اسی طریقے سے آپ کو صدیق کیوں کہا جاتا ہے؟ جب آپ کو اسراء اور معراج کا شرف حاصل ہوا، آپ نے اسراء اور معراج کا وہ رختِ صبر باندھا، آپ گئے، آپ نے شام کی سرزمین کا رات و ہی رات سیر کیا، فلسطین کی سرزمین پر گئے، مسجد اقصیٰ کا نظارہ حاصل ہوا، اور اس کے بعد پھر اللہ رب العالمین کے حکم سے آپ جو ہے ساتوں آسمانوں کے اوپر، آسمانوں کا سیر آپ کو حاصل ہوا، جسے معراج کہا جاتا ہے۔ جب لوٹ کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم قوم کے پاس آئے اور لوگوں کے سامنے اپنا ماجرہ کہہ سنایا تو لوگوں نے کہا، ارے عجیب بات ہے، بھلا یہ کیسے ہو سکتا ہے، چند گھنٹوں کے اندر، ایک رات کی چھوٹی سی مدت کے اندر ایک شخص یہاں سے فلسطین چلا جائے، شام کی سرزمین پر چلا جائے، اور پھر اس کے بعد آسمانوں کا بھی سیر کر لے؟ نہیں نہیں، یہ بات عقل میں آنے والی نہیں ہے، ہم اس کو نہیں مانتے ہیں۔ لوگ بھاگے ہوئے ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئے اور آ کر کے کہا، ارے سنا تم نے، کیا بات ہوئی؟ ارے وہ جو تمہارا دوست محمد ہے نا،
وہ تو عجیب بہتی بہتی باتیں کرنے لگا ہے. وہ کہتا ہے کہ رات ہی رات میں یہاں سے شام گیا, مسجد اقصیٰ گیا, اس کے بعد میں آسمانوں پہ چڑھ گیا. ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس وقت جو جواب دیا تھا واقعی وہ ایک حیرت مند شخص کا جواب تھا, سچے ایمان والے ساتھی کا جواب تھا. ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اگر محمد یہ کہتے ہیں, اگر محمد کا یہ دعویٰ ہے کہ رات کے اندر وہ فلسطین گئے اور رات ہی رات انہوں نے آسمانوں کی بھی سیر کی ہے, تو میں اعلان کرتا ہوں ان کی صداقت کا, میں اس پر ایمان لاتا ہوں. اس کے بعد سے آپ کو صدیق کا آپ کا ٹائٹل پڑ گیا. اور اسی طریقے سے دوسرا ٹائٹل آپ کا العتیق ہے, جو زمانے جاہلیت سے تھا. جب یہ پیدا ہوئے تو ان کے یہاں معمول کیا تھا, عام طور سے ان کی والدہ کے گھر میں جب کوئی بچہ پیدا ہوتا تو مر جاتا تھا, بچہ زندہ نہیں رہتا تھا. تو ان کی والدہ ایک مرتبہ آئیں اللہ کے گھر کے پاس, خانہ کعبہ کے پاس, اور کہا کہ اے اللہ اگر تو مجھے اولاد دیتا ہے, اگر تو مجھے اولاد دیتا ہے تو اسے زندہ رکھنا, میں اسے آزاد تیرے لیے کر دوں گی. اے اللہ اگر زندگی دینا ہے تب تو مجھے اولاد دینا ورنہ نہ دینا. اللہ رب العالمین نے اس کے بعد ان کو بیٹا نصیب کیا اور ابو بکر پیدا ہوئے, عبداللہ بن عثمان. اور اس کے بعد پھر اس زمانے کے اندر بچپن سے لے کر کے ان کا ٹائٹل کیا تھا, العتیق تھا. یہ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات گرامی تھی. آپ کا چہرہ انور کیسا تھا, آپ بڑے ہی حسین بڑے ہی خوبصورت تھے, دبلے پتلے تھے, بہت زیادہ لہین شہین موٹے نہیں تھے. آپ بالکل جسے سفید کہیں, سفید سے مراد جن کو سفید بیماری ہوتی ہے وہ نہ سمجھیے گا, بالکل گورے چکے تھے. گورے پن کا عالم یہ تھا کہ چہرے کی جو لکیریں ہوتی ہیں, جو نسیں ہوتی ہیں وہ نظر آتی تھیں. اور اسی طریقے سے آپ کے رخسار ہلکے تھے, بہت پھولے ہوئے نہیں تھے. آپ کا چہرہ نہایت ہی کھلا ہوا تھا. جملہ جو ہے اسی لیے ایک جو ہے وجہ تسمیہ العتیق کا یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ آپ کے چہرے میں وجاہت تھی, آپ کا چہرہ بڑا حسین و خوبصورت تھا. یہ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ایمان لائے, شروع زمانے کی بات ہے, بڑی تکلیفیں اٹھانی پڑی صحابہ اکرام کو, بڑا ستایا گیا, ظلم و بربریت کی داستان سارے لوگ جانتے ہیں. چٹان پر خاص طور سے غلاموں کے ساتھ جو برا سلوک کیا گیا, چٹان گرم ریت کے اوپر چٹانوں کے اوپر لٹا دیا جاتا, سینے پر بھاری پتھر رکھ دیے جاتے. ایسے موڑ پر ایسے عالم میں اللہ کی توفیق سے, اللہ کی دی ہوئی نعمتوں کے بدولت اور سماج اور معاشرے میں ان کی اہمیت ہونے کی وجہ سے ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے خاص مال سے 7 لوگوں کو آزادی نصیب کرایا. یہ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. لیکن جب زمانے نے ستانا شروع کیا, مشرکین مکہ نے اہل ایمان کی زندگی کو تنگ کر دیا اور مکے کی سرزمین ان کے لیے تنگ نظر آنے لگی, تب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پیارے چھوٹے سے چھوٹی سی تعداد میں جو صحابہ تھے ان کو اشارہ دیا کہ اگر آپ لوگ یہ ظلم و بربریت برداشت نہیں کر سکتے, اللہ کی زمین کہیں اور جانا چاہتے ہو تو آپ جا سکتے ہو. چنانچہ بہت سے صحابہ کرام یہ حبشہ کی طرف ہجرت کر گئے. 2 ہجرتیں ہوئی, پہلے ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہوں نے بھی ارادہ کیا کہ مکے کی سرزمین کو چھوڑ جائے, باہر نکلے. ایک مقام پر پہنچے, معروف شخص سماج اور معاشرے کے اندر جس کا نام تھا ابن الدغنا کر کے ایک آدمی تھا, یہ مشرک تھا, یہ زمانے جاہلیت میں دوست ہوا کرتا تھا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا. بہرحال ملاقات ہو گئی, ملاقات ہوئی, کہنے لگا ابو بکر کہاں؟ کہہ رہے میری قوم نے مجھ کو نکال دیا ہے, میری قوم مجھے ستا رہی ہے, میری قوم مجھ کو مجبور کر رہی ہے کہ میں اپنا گھر بار چھوڑوں, اپنا یہ دیار چھوڑوں, اپنے وطن کو چھوڑ کے میں جا رہا ہوں. کہا ابو بکر آپ جیسی شخصیت مکہ چھوڑ کر جائے, اپنا وطن چھوڑ کے جائے, بھلا ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ آپ تو وہ ہیں. کیا ہیں وہ صفات اس مشرک شخص نے گنائے کہ جن صفات کو جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر پہلی مرتبہ وحی نازل ہوئی تھی اور آپ گھبرائے ہوئے اما خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئے تھے اور کہا تھا زملونی مجھ کو چادر اڑھا دو, مجھ کو چادر اڑھا دو, اور کہا تھا کہ مجھے میری جان کا خطرہ محسوس ہو رہا ہے, ایسا لگ رہا ہے کہ شاید میری جان چلی جائے. اس وقت اس خاتون نے
شریک حیات نے، آپ کی زندگی کی ساتھی نے بڑی تسلی کی باتیں کی تھی، جن باتوں کا تذکرہ کر کے خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی تھی. یہ مشرک شخص جب ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملاقات ہوتی ہے اور کہتے ہیں کہ میں تو مکہ چھوڑ کے جا رہا ہوں، میری قوم کے لوگوں نے مجھے مجبور کیا ہے، تو وہ قوم کا سردار، اس پورے قارہ کا سردار کہتا ہے ابو بکر آپ چھوڑ کے جائیں گے؟ آپ کی حالت تو یہ ہے، انکا لتقسب المعدوم، اگر کوئی تہی دست ہے، پریشان حال ہے، اس کی پریشانی میں آپ اس کا سہارا بنتے ہیں، آپ یتیموں کا، بیواؤں کا، فقیروں کا، مسکینوں کا، محتاجوں کا خیال رکھتے ہیں، آپ وہ ہیں جو لوگوں کا بوجھ اٹھاتے ہیں، آپ وہ ہیں جو لوگوں کی مہمان نوازی کرتے ہیں، لوگوں کا عزت و احترام کرتے ہیں، آپ وہ ہیں کہ اگر کوئی حالات کا مارا ہوا، اگر کسی کے حالات بد سے بدتر ہو گئے، مسافر تن اٹھ گیا، زیادہ توشہ ختم ہو گیا، ناگہانی مصیبت، ناگہانی بلاؤں کا شکار ہو گیا، اگر آپ کے پاس آتا ہے تو آپ خود بھی مدد کرتے ہیں اور لوگوں سے بھی مدد کی اپیل کرتے ہیں، آپ ان خوبیوں کے حامل، آپ جیسا شخص مکہ کی سرزمین چھوڑ کر باہر کبھی نہیں جا سکتا. چنانچہ کہتا ہے کہ آپ چلیں اور میں آپ کو امان دیتا ہوں، میرے امان کے اندر میری یہ ذمہ داری ہے آپ کے جان کی حفاظت کی، آپ چلیں اور میں آپ کو امان دیتا ہوں. وہ شخص مکہ آتا ہے، مکہ کے سرداروں سے ملاقات کرتا ہے اور کہتا ہے کہ تم لوگ بھلا کس کو اپنی سرزمین سے نکال رہے ہیں؟ اس شخص کو جس کی یہ عمدہ خوبیاں ہیں، جس نے ہمیشہ سماج اور معاشرے کا ساتھ دیا ہے، میں نے اس شخص کو امان دیا ہے. لہذا عربوں کے ہاں یہ بڑا احترام کا معاملہ ہوتا تھا کہ اگر کسی قبیلے کا کوئی شخص کسی کی جان بخشی کا اعلان کر دیتا تھا تو پھر کوئی شخص اس سے تعرض نہیں کرتا تھا، اس کے اوپر زیادتی نہیں کرتا تھا. لوگ کہتے ہیں ٹھیک ہے، لیکن ہماری ایک شرط ہے. شرط یہ ہے کہ یہ ابو بکر دیکھو نئے دین کے اندر آ گئے، یہ محمد کا ساتھی بن گئے ہیں، اور ہمیں خطرہ ہے کہ کہیں یہ شخص ہمارے بچوں کو، ہمارے نوجوانوں کو، ہمارے گھروں کی ماؤں بہنوں اور بیٹیوں کے لیے فتنہ نہ پیدا کر دے. اس کی مراد ان لوگوں کی قوم کی کیا تھی کہ کہیں یہ اس کی دعوت سے ہمارے گھروں کے لوگ متاثر نہ ہو جائیں. لہذا ہماری شرط یہ ہے کہ ابو بکر اپنے گھر کے اندر رہیں، حرم کے اندر آ کر کے عبادت نہیں کر سکتے، اپنے گھر میں اپنے دھرم کے اعتبار سے ان کو جو کچھ کرنا ہے عبادت وہ کریں، آواز باہر نہیں آ سکتی. تسلیم کر لیا، چلتا رہا معاملہ. کچھ دنوں تک یہ حالات رہے، ابو بکر اپنے گھر کے اندر رضی اللہ تعالیٰ عنہ عبادت کرتے تھے خاموشی کے ساتھ. پھر کیا ہوا، گھر کے باہر جیسے ہمارے یہاں باہرا جسے کہتے ہیں، ایسے زمین تھی، گھر کے باہر انہوں نے ایک ٹکڑا بنایا، مسجد کی شکل دے دی مصلی کی، اور وہاں وہ نماز اور اپنی عبادت کو جاری کر دیا انہوں نے، اور بلند آواز سے تلاوت کرنا شروع کی. ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ کان رجلا اسیفا، یعنی ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ شخص تھے بڑے ہی نرم، بڑے ہی پولائٹ، اگر یہ بات کرتے بڑی نرمی کے ساتھ، اگر یہ قرآن پڑھتے تو رقت طاری ہو جاتی تھی، آنسوؤں سے جو ہے داڑھی مبارک تر ہو جاتی تھی، سننے والوں کے دلوں پر بھی یہ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تلاوت اثر کر جاتی تھی. حال کیا ہوا، تلاوت سنی اور گھروں کی عورتیں باہر آ کر کے جھانکنے لگی، کان اٹھا اٹھا کر کے بچے اور عورتیں سننے لگے. قوم کے لوگ آئے دوبارہ ابن دغنا کے پاس اور کہا کہ دیکھو جس چیز کا خطرہ تھا اس خطرے میں ہم لوگ مبتلا ہو چکے ہیں، اب آپ آئیں اور اپنے ساتھی سے یا تو بھائی اپنا امان واپس لے لیں یا پھر ہم سے جو ہو سکے گا ہم وہ کریں گے. ابن دغنا واپس آتا ہے، ابو بکر سے ملاقات کرتا ہے، کہتا ہے کہ دیکھیں ہم نے آپ کے ساتھ یہ شرطیں لگائی تھی لیکن آپ نے شرطوں کو توڑ دیا، لہذا اب اگر ان شرطوں کا آپ خیال نہیں رکھتے تو میں اپنے امان کو واپس لیتا ہوں. ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا توکل، ان کا بھروسہ، ان کی قوت، ان کی بہادری، ان کی شجاعت اللہ رب العالمین کی ذات سے وابستہ تھی. ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کوئی بات نہیں، کوئی بات نہیں، آپ اپنے امان کو، اپنی گارنٹی کو واپس لینا چاہتے ہیں، آپ بے شک واپس لے لیجئے، بے شک میرا مولا، میرا رب اس کے امان کی
اس کے امان میں میں جانا چاہتا ہوں، وہ مجھے ضائع برباد نہیں کرے گا۔ اس کے بعد پھر حالات بنے، اللہ رب العالمین کے فضل سے پھر جو ہے یہ نبوت و رسالت کی کڑی آگے بڑھی، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے مدینہ جانے لگے۔ جب مدینہ جانے لگے، اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہا، عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا یہ کہتی ہیں کہ ہم لوگ دوپہر کا وقت تھا، اپنے گھر کے اندر ہم لوگ بیٹھے ہوئے تھے، والد محترم ابو بکر بھی گھر کے اندر تھے کہ ایک شخص دوپہر کے وقت میں آتا ہے۔ جب وہ گھر کے پاس پہنچتا ہے تو ہم دیکھتے ہیں تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے۔ ہم حیران کہ آخر دوپہر کڑی دھوپ، یہ دھوپ کی تپش اور تمازت، اس کے اندر بات کیا ہے؟ یہ اچانک نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لا رہے ہیں۔ جب گھر کے اندر تشریف لائے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اسماء اور عائشہ آپ لوگ باہر نکل جائیں، راز والی بات کرنی تھی۔ ابو بکر کہنے لگے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کو ان کو نکالنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ ہماری گھر کی گھر والیاں ہیں، پورا اعتماد کیجئے، بات یہاں سے وہاں کہیں لیک نہیں ہو سکتی ہے، یہ گھر کی تربیت بول رہی تھی۔ چنانچہ اس کے بعد یہ ہوا کہ دیکھیں اب اللہ رب العالمین کی طرف سے حکم آ گیا ہے کہ میں ہجرت کر جاؤں مدینہ کی طرف، اور میرے ساتھ آپ بھی میرے رفیق ہوں گے، میرے سفر کے ساتھی ہوں گے۔ چنانچہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سفر میں، اس سفر میں کہ جس کو رازدارانہ طریقے سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم طے کر رہے تھے، اس سفر کے لیے جس ہستی کا کے ساتھ کا انتخاب کیا وہ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات گرامی تھی۔ ابو بکر ساتھ گئے، گھر والوں نے کوئی کسر نہ چھوڑا، وہ اسماء ہیں، وہ عبد الرحمن ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم قوم سے چھپ کر کے جا رہے، ساتھ میں ان کے ابا جان بھی ہیں، کھانا پہنچانا رات کے اندر قوم سے چھپ چھپ کر کے بیٹی انجام دے رہی ہے، ابو بکر کا بیٹا انجام دے رہا ہے، اور اس طریقے سے سفر آگے بڑھا۔ اور جب قوم کے لوگ تلاش میں نکلے، اور اس وقت جا کر کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک غار کا سہارا لیا، غار کے اندر بیٹھے، اور غار میں جانے سے پہلے ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کیا کچھ کیا ہے وہ بھی جاننے کی چیز ہے۔ غار میں جانا ہوا، ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ تھوڑا ٹھہر جائیں۔ کہا کیوں؟ کہا مجھ کو آپ پہلے جانے دیں، میں جا کر جگہ کو دیکھ لوں، ہو سکتا ہے کوئی زہریلا جانور ہو، کوئی ایسی چیز ہو جس سے آپ کو تکلیف نہ ہو جائے۔ چنانچہ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے غار کے اندر جاتے ہیں، جگہ کی صفائی کرتے ہیں، معائنہ کرتے ہیں کہ کہیں کوئی چیز نہ ہو جس سے ہمارے آقا جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو ادنا سی بھی تکلیف ہو جائے۔ چنانچہ اس کے بعد جب دیکھتے ہیں ساری چیزیں اوکے ہیں، کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ تشریف لے آئے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اندر تشریف لے جاتے ہیں، قوم تلاش میں آتی ہے، قوم تلاش میں آتی ہے، اور آ کر کے غار کے بالکل سر کے اوپر اس کے دہانے پر کھڑی ہو جاتی ہے۔ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ منظر دیکھ کر کے گھبرا جاتے ہیں، کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ تو قوم کے سردار بالکل سر کے اوپر کھڑے ہیں، اگر انہوں نے اپنے پیروں کی طرف نگاہ ڈالا تو ہم تو گئے پکڑ لیے گئے۔ اس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کہا، اللہ رب العالمین نے جو کہا وہ سننے کی چیز ہے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا، ثانی اثنین اذ ہما فی الغار اذ یقول لصاحبہ لا تحزن ان اللہ معنا۔ یاد کریں اس وقت کو جب دومے کا دوسرا، ثانی اثنین اذ ہما فی الغار، جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے غیر غار دونوں غار کے اندر تھے، اذ ہما فی الغار اذ یقول لصاحبہ، جب وہ اپنے ساتھی سے کہہ رہے تھے، یعنی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے، جب ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ خدشہ ظاہر کیا کہ کہیں ظالم لوگ ہم کو پکڑ نہ لیں اور یہ ہمیں دیکھ نہ لے جائیں، تو اس وقت تسلی دیتے ہوئے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، ما ظنک باثنین اللہ ثالثهما، اے ابو بکر گھبرانے کی بات نہیں ہے، کیا خیال ہے تمہارا ان دونوں کے بارے میں کہ جن کے ساتھ تیسرا ان کا اللہ ہو؟ چنانچہ یہاں اللہ رب العالمین نے فرمایا، اذ یقول لصاحبہ لا تحزن، جب وہ اپنے ساتھی سے کہہ رہے تھے، یعنی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر سے کہہ رہے تھے، تسلی دے رہے تھے، لا تحزن، حزن و ملال کے شکار نہ ہو، غم زدہ نہ ہو، ٹینشن نہ لو، خوف کا نہیں کہا کہ ڈرو نہیں، ابو بکر
رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے خوف کا ذکر اللہ رب العالمین کے بیان کے مطابق نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا، بلکہ کہا تو کیا کہا، لا تحزن، ٹینشن نہ لیجیے، حزن و ملال کا شکار نہ ہوئیے، ان اللہ معنا، بے شک اللہ ہمارے ساتھ ہے. اور جس کے ساتھ اللہ ہو اس کی دنیا کی سپر پاور طاقتیں مل کر کے بھی بال بیکا کر سکتی نہیں ہیں. لہذا یہی ایمانی غیرت، یہی ایمانی جذبہ ہمارے اور آپ کے اندر بھی ہونا چاہیے. اللہ کی ذات پر توکل و بھروسہ جس طریقے سے ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا، اسی طریقے سے ہمیں بھی اللہ کی ذات سے توکل اور بھروسہ اللہ کی ذات پر کرنا چاہیے، اسی سے امید لگانا چاہیے. آگے چلتے ہیں، حال یہ ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم چلے جا رہے ہیں، ابو بکر کا ماجرا یہ ہے، کبھی آگے جا رہے، کبھی پیچھے جا رہے، کبھی دائیں طرف ہو جا رہے، کبھی بائیں طرف ہو جا رہے. یہ دیکھ کر کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں، ابو بکر کیا کر رہے ہو؟ کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں نہیں چاہتا کہ کہیں سے کسی جانب سے کوئی حملہ ہو اور آپ کو معمولی سی بھی تکلیف آ جائے. یہ ابو بکر کا جذبہ تھا نبی کی حفاظت کے لیے، اس ہستی کی حفاظت کے لیے کہ جس کے بارے میں اللہ رب العالمین نے کہا تھا، واللہ یعصمک من الناس، کہ اللہ لوگوں سے آپ کی حفاظت کرے گا. لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے یہ جان ساری کا جذبہ ابو بکر نے اختیار کیا. یہی وہ ابو بکر ہیں. ایک ان کی داستان بڑی لمبی ہے، ایک خطبہ نہیں کئی خطبہ چاہیے. ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں کہ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو گئی، وفات ہونے کے بعد کس طریقے سے مسلمانوں کے لیے ثبات قدمی کا، جمع مردی کا، شجاعت کا، بہادری کا، دنیا کے سامنے مسلمانوں کی طاقت کا لوہا منوانے کا کردار ادا کیا ہے ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، ایک الگ عنوان ہے. جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو گئی، بڑے بڑے قبیلے وہ مرتد ہونا شروع ہو گئے. کچھ لوگوں نے کہا زکوٰۃ دینا یہ نبی کے لیے تھا، اب ہم زکوٰۃ نہیں دیتے. ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اگر کوئی شخص بکری کا بچہ یا بکری باندھنے والی رسی زکوٰۃ کے اندر نکالا کرتا تھا، اگر وہ اب نہ نکالے گا تو میں اس کے خلاف جہاد کروں گا. لشکر اسامہ کو بھی تیار کیا اور خود پیدل جا کر کے ان کو جو ہے روانہ کیا دشمن کے محاذ پر مقابلے کے لیے. اسی طریقے سے ایک سب سے اہم موقف جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوتی ہے، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ جیسے کہ دیوانے ہو گئے. کہتے ہیں کہ جو شخص یہ کہے گا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو موت آ گئی ہے، میں اس کے سر کو اس کے تن سے جدا کر دوں گا. اس وقت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ موجود نہ تھے، اوالی مدینہ کے اندر تھے. آپ کو خبر دی گئی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو گئی ہے. آپ مدینہ کے اندر تشریف لائے، دیکھا کہ ابو عمر یہ تو دیوانہ وار پھر رہے ہیں، ہاتھ میں تلوار لیے ہوئے ہیں، زبان پر یہ جملے ہیں، بڑی شجاعت کے ساتھ، بڑی بہادری کے ساتھ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہاتھ پکڑا، کہا بیٹھ ہو روب کے ساتھ، اور اس کے بعد پھر کہا سن لو، من کان یعبد محمدا فإن محمدا قد مات، جو شخص محمد کی عبادت کرتا تھا وہ کان کھول کر سن لے کہ محمد دنیا سے چلے گئے ہیں، محمد کی وفات ہو گئی ہے، محمد کو موت واقع ہو گئی ہے. ومن کان یعبد اللہ فإن اللہ حی لا یموت، جو اللہ کی عبادت کرتا تھا وہ بھی جان لے کہ اللہ ہمیشہ سے ہے، ہمیشہ رہے گا، اللہ کو کبھی موت نہ آئے گی. اور اس کے بعد اللہ رب العالمین کا فرمان پڑھ کر کے سنایا، وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افئن مات او قتل انقلبتم على اعقابكم، کہ محمد صرف اور صرف رسول تھے. وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل، آپ سے پہلے بھی بہت سے رسول دنیا میں آئے اور گئے، تو اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی موت ہو جائے، یا یہ کہ اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کر دیا جائے، شہید کر دیا جائے، تو اے امت محمدیہ کے لوگوں، اے صحابہ کی جماعت، کیا تم الٹے پاؤں واپس ہو جاؤ گے؟ اس کے بعد عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ یہ آیت تو بہت پہلے نازل ہو چکی تھی، لیکن ابو بکر کے سمجھانے کے بعد مجھے ایسا محسوس ہوا کہ جیسے یہ آیت ابھی نازل ہو رہی ہے. اور کہتے ہیں مجھے شرح صدر حاصل ہو گیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو گئی. تو یہ جوان مردی، یہ شجاعت، یہ بہادری، یہ ہمت، یہ حوصلہ، اور اس کے بعد جیسے اسامہ کو بھیج دینا، دنیا کی طاقت کو، روم کو، فارس کو، اور قیصر و کسرا کو یہ پیغام دینا تھا کہ ہم مرے نہیں ہیں، ہمارے دل بجھے نہیں ہیں،
ابھی ہمارے عزائم جہاں ہیں اور ہم دشمن سے مقابلے کے لیے تیار ہیں. چنانچہ دشمن یہ سمجھا کہ بھائی ان کے رسول کی وفات ہوئی ہے, ان کے قائد کی وفات ہوئی ہے اور یہاں لشکر بھی چل پڑا ہے. اس کا مطلب مدینے کے اندر لشکر جرار موجود ہے. جو منافق تھے ان کی بھی ہمت ٹوٹ گئی, جو باہر سے انگار کرنے کے لیے وقت کا انتظار کر رہے تھے ان کی بھی ہمتیں جواب دے گئیں, اور اس طریقے سے ایک مرد آہن نے جمع مردی کا مظاہرہ کیا. اور اللہ رب العالمین کے فضل سے یہ فتنہ جو ارتداد کا تھا, مرتد ہونے کا تھا, وہ بھی ختم ہو گیا. دشمنوں کا جو حوصلہ تھا وہ بھی پست ہو گیا. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن المجید ونفعنا وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک مرؤوف. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. چونکہ وقت زیادہ ہو چکا ہے, خلاصے کے طور سے یہ ہے کہ ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ ہمارے لیے اسوہ ہے, قدوہ ہے, نمونہ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جن کی اقتداء, جن کی اتباع کرنے کا ہمیں اسپیشل حکم دیا ہے, اقتدوا باللذین بعدی ابو بکر ابی بکر وعمر. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دو ہستیاں جن کو میرے بعد تم لوگ فالو کرنا, وہ کون ہے؟ ابو بکر اور عمر ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عمومی طور سے فرمایا تھا کہ علیکم بسنتی وسنت الخلفائے الراشدین المہدین من بعدی عضوا علیہا بالنواجذ, کہ اے لوگوں تم میرے بعد میری سنت کو لازم پکڑنا اور میرے خلفائے راشدین کی سنت کو لازم پکڑنا. چنانچہ ہمارے لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم صحابہ کرام کی عظمت کو, ان کے مقام و مرتبے کو پہچانیں, اور خاص طور سے جو مسلمانوں کے پہلے خلیفہ ہیں ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان کے مقام کو سمجھیں, ان کے مقام کو پہچانیں اور ان کا احترام کریں, اور جس مشن کو انہوں نے زندہ کیا ہے اسی مشن پر ہم بھی چلیں, اور اپنے سماج اور معاشرے کو اسی مشن پر زندہ رکھنے کی کوشش کریں. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سبھی لوگوں کے دلوں میں صحابہ کرام کی الفت, صحابہ کرام کی محبت پیدا فرمائے, اور جو لوگ صحابہ سے بغض رکھتے ہیں یا کچھ صحابہ سے بغض رکھتے ہیں یا دوسروں کے بہکاوے میں آ کر کے صحابہ کی شان میں یا تو جان بوجھ کر گستاخی کر رہے ہیں یا لاشعوری طور سے گستاخی کا سبب بن جاتے ہیں, اللہ رب العالمین ایسے لوگوں کو بھی ہدایت کی توفیق نصیب فرمائے. ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد كما صليت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللهم بارک علی محمد وعلی آل محمد كما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. واقم الصلاة.